है क्या नहीं है, अब इनके पीढ़ी चली सेंटर से जितनी सरकारी पुरानी इमारतें मान सिंह की बहन की जो ना सब में जो बड़े कारी साहब थे ना वो उनके बड़े भाई। प्रॉपर पुष्कर में भी एक मस्जिद है, बड़ी मस्जिद है। हाँ है। घाट के ऊपर। इनकी तरफ देखना। ये मस्जिद की तवारीख के बारे में जानना चाहेंगे, कब की बनी है ये, क्या इसका इतिहास है, कैसे बनाई गई, और आज भी यहाँ रमज़ान के दिनों में किस तरह की रौनक देखने को मिलती है? माशाल्लाह रमज़ान शरीफ के मेले में बहुत ही अच्छी रौनक मालूम पड़ती है। काफ़ी नमाज़ी आते हैं 500 नमाज़ों में, और नमाज करीब करीब 400-500 आदमी हो जाते हैं नमाज में। यहाँ पे जुमा बहुत अच्छा होता है, और जुमे में करीब 2,000-2,500 आदमी करीब हो जाता है। मतलब शान शौकत ये है कि इस वक्त मस्जिद में रमज़ान शरीफ का महीना चल रहा है, तो काफ़ी अच्छी नमाज दी जाते हैं। इसकी तवारीख और क्या है? तारीख़ ये है कि तारीख़ ये बता रही है कि जब शहंशाह अकबर दिल्ली से आमेर तशरीफ़ लाए, और वो रजवाड़ा यहाँ पे था उस वक्त में, वो अपने काम से आए होंगे, लेकिन जब यहाँ से वो लौटे तो अपने वज़ीर को ये हुक्म दे गए थे कि आमेर कस्बा बहुत अच्छा है और यहाँ पे एक मस्जिद बनानी ज़रूरी है बनना। जो इतिहास ये बता रहा है कि आमेर में जो मस्जिद बनाई गई है वो आज भी अकबरी जामा मस्जिद के नाम से मशहूर है। तो ये मस्जिद 977 हिजरी में बनी है, जिसका सन जो है इंग्लिश वो 1569 है जबकि ये बनाई गई है, जबकि इसकी तकरीबन 500 साल पुरानी मस्जिद है। अभी भी यहाँ सहरी और इफ्तार का एहतमाम जी किया जाता है? इफ्तार और सहरी का एहतमाम किया जाता है? हाँ माशाल्लाह है। इफ्तार तो यह है कि शाम को जैसे कुछ आवाम की तरफ से, मोहल्ले की तरफ से इफ्तार आ जाता है, कुछ हम लोग मंगा लेते हैं। बहुत अच्छा इफ्तार होता है शाम को माशाल्लाह। और मस्जिद के बनस्बत अकबरी जामा मस्जिद में बहुत ही अच्छा इफ्तार होता है, और सहरी के टाइम पे वक्त सबको उठा दिया जाता है, सहरी करके नमाज़ पढ़ के सब लोग अपने अपना आराम फरमा देते हैं। सरकार की थोड़ी बहुत नज़रअंदाजी देखने को मिल रही है, इसमें पूरी तरह से गौर और फिक्र नहीं है मस्जिद नहीं, सरकार की तरफ से तो बस ये है साहब कि वो अपने आदमी उसने यहाँ पे लगा रखा है एक, जो भी वो अगर महीने 2 महीने में यहाँ आके खड़ा हो जाए, सफाई कर जाए, तो बाकी हम ही लोग यहाँ पे सफाई करते हैं। नमाज़ों का सजाना या बिछाना वो करीब करीब हम ही लोग करते हैं। सरकार की तरफ से सिर्फ ये है कि बिल्डिंग की हिफाजत के लिए उसने अपने आदमी लगा रखे हैं कि बिल्डिंग को किसी तरह का नुकसान नहीं पहुँचे। जी हाँ, बाकी जो ये मस्जिद के अखराजात हैं वो इमाम साहब भी पूरे करते हैं। जी आपका पूरा नाम क्या है? मेरा सैयद आबिद अली नाम है। सैयद आबिद अली। जी हाँ।
इमाम आपके सैयद खानदानी इमाम है आबिद। आपकी पुश्तैनी? जी हाँ, ये पुश्तों से हमारा काम है, जो कि करीब 150 साल करीब हो गया। आपके यहाँ 150 जिम्मेदारी से? हाँ, दादा के टाइम से हम यही हमारा काम है ये। और गवर्नमेंट की तरफ से सिर्फ 50 रुपये महीना हमें मिलता है, पेंशन? वो भी इस वक्त ज़रा किसी वजह से बंद है, बस वो सालाना 600 कुछ रुपये होते हैं। और बाकी आवाम या ये हमारी गवर्नमेंट की तरफ से हमें कोई पैसा शुक्रिया। बहुत अच्छे अकाली बाल निर्भर बहुत अच्छी होती है। मैंने वो देखा है कि अकबरी और शाहजहां मस्जिद में फ़र्क ये देखा है कि शाहजहां ज़्यादा आबाद मिलती है, अकबरी कम मिलती है आबाद, हाँ, जो मैं फिर भी माशाल्लाह अच्छी तरह आबाद। अरे बहुत ज़्यादा माशाल्लाह काफ़ी अच्छी आदमी। ऐसा होगा जैसे आदमी से जी में है कोई जामा मस्जिद, अब वो क्या है शाहजहाँ की मस्जिद करीब है, वो बिल्कुल ज़रा करीब। लंबी चौड़ी सही है, उसमें थोड़ा नमाज ज़्यादा जाता है। नहीं है या बनवाई गई हैं उनके ज़माने में, बहुत ही अच्छी है और आबादी है, जैसे अच्छी मस्जिद है। ठीक है ना, ऐसी क्या बात है। पूरे शहनशाह हिंद थे तो सारी उसके हाँ। हिसाब से उनके जलवे थे। हाँ, जो भी बात है, जी। जो भी मैं बात क्या है। अक्सर कर देखते था यहाँ से, कई बार देखा था मैंने, सोच रखा था इसको अपने प्रोग्राम में ज़रूर लूँगा मैं इंशाल्लाह। और ये उसके बाद दोबारा यहाँ आना नहीं हुआ अकबर का? उसके बाद नहीं, उसके बाद नहीं आया शहनशाह, आमिर एक लास्ट बार आए थे। एक ही दफ़ा आएगा तो समझिए 60 साल पहले, यानी 45 और 50 के बीच में जो इतिहास था, वो आदमी के पास इतिहास होगा भी नहीं, और वो हुआ तो बहुत पुराने वक्त में रखा, तो उसी वक्त था वो तारीख। तो ये मतलब कोई अब किताब जो थी या इतिहास है मैंने तो या- जाने क्या थी वो भी हटा दी है। लाइब्रेरी थी पहले यहाँ? हाँ, करीब से तो वो आज से करीब 25-30 साल पहले तक तो थी, अपने नहीं तो पटा। तो ये किसने जयपुर दरबार ने लिया अपने अंडर में? 1569 में बनी ये जयपुर की अकबरी मस्जिद, कंटिन्यू रखना। 1569 में बनी इस जयपुर की अकबरी मस्जिद का वजूद, कंटिन्यू रखना। 1569 में बनी जयपुर की इस अकबरी मस्जिद का वजूद शहर जयपुर से भी पुराना है। दरअसल इसे आमेर में बनाया गया था जिस वक्त बादशाह अकबर, कंटिन्यू। 1569 में बनी अकबरी मस्जिद का वजूद दरअसल शहर जयपुर से भी पुराना है। जिस वक्त बादशाह अकबर आमेर आए थे उस वक्त ही इस मस्जिद की तामीर की गई थी। तब से लेकर के अब तक लगातार ये मस्जिद अपनी जगह मौजूद है और आज भी शहर जयपुर की सबसे बुलंद मस्जिदों में इसे गिना जाता है। रमज़ान के दौरान इस मस्जिद के अंदर रोज़ाना 5 वक्त की नमाज अदा की जाती है और लोग यहाँ पर सहरी से लेकर के इफ्तार तक भी एहतमाम करते हैं। रमज़ान में यहाँ पर रौनक और भी ज़्यादा बढ़ जाती है क्योंकि लोग दूर दूर से यहाँ पर नमाज़ पढ़ने आते हैं और इस एतराफ़ की इसे जामा मस्जिद करार दिया हुआ है। कैमरा पर्सन बलबीर के साथ में अरबाज़ अहमद, अकबरी मस्जिद के लिए जयपुर से। 1569 में बनी जयपुर की इस अकबरी मस्जिद का वजूद दरअसल शहर जयपुर से भी पुराना है। इसे आमेर में बादशाह अकबर के हुक्म के बाद बनाया गया था। जब बादशाह अकबर आमेर में आए थे तब उन्होंने यहाँ के माहौल को देखते हुए कहा था कि यहाँ पर एक मस्जिद की तामीर की जानी चाहिए। तब से लेकर अब तक ये मस्जिद अपनी जगह मौजूद है और माशाल्लाह आज भी जयपुर की सबसे बुलंद मस्जिदों में से एक ये मस्जिद है। यहाँ पर रमज़ान के दौरान बाकायदा इफ्तार और सहरी का एहतमाम किया जाता है। हज़ारों की संख्या में लोग यहाँ आते हैं और 5 वक्त की नमाज अदा करते हैं। अकबरी मस्जिद यहाँ पर काफ़ी रौनक वाली है और लोग दूर दूर से न सिर्फ इसे देखने आते हैं, बाकायदा यहाँ पर इबादत भी करते हैं। रमज़ानुल मुबारक का ये बरकतों वाला महीना अल्लाह तबारक ताला ने हमें नवाजा है। हम उसके शुक्रगुज़ार हैं कि उसकी रहमतों से नवाजे गए। ये महीना शफ़ात का है
اور ہم اپنی شفاعت کرا سکتے ہیں۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے زمین پہ سے عذاب اٹھا لیا اور شیطان کو بند کر دیا اور اپنی رحمتیں اور نیکیاں بڑھا دی گئیں، ہر نیکی کو بڑھا دیا گیا۔ اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمتوں سے ہم نوازے جا رہے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے کہ رمضان میرا مہینہ ہے، اس کا اجر میں خود دوں گا۔ یہ اللہ کی کریمی اور فضل کا معاملہ ہے کہ اس وقت ہم اللہ کی رضا کے لیے بھوکے اور پیاسے رہیں۔ ہم اپنے رب کی رضا کے لیے رات کو جاگ کر دن میں بھاگ کر بھوکے اور پیاسے رہ کر جتنی عبادت کر سکتے ہیں کریں۔ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے جو دنیا کے اندر میرے لیے بھوکا اور پیاسا رہا، میں اس بندے کی قیامت کے روز خود دعوت کروں گا اور ایسی دعوت کروں گا جس کی کوئی مثال نہ ہوگی۔ اللہ کی قدرت کا یہ نظام پوری دنیا کے لیے ہے۔ ہم اس بات پر فخر زدہ ہیں، مبارکباد دیتے ہیں کہ اللہ نے یہ مہینہ ہماری زندگی کے اندر لایا اور اس مہینے کو ہم گزر رہے ہیں۔ نہ جانے اگلے زندگی میں اگلے سال ہم زندہ رہیں نہ رہیں اور یہ مبارک مہینے کی ہم شفاعت حاصل کر سکیں یا نہ کر سکیں، یا اس کی رحمت سے ہم محروم رہیں یا نہ رہیں۔ یہ آج ہم جو اس موجودہ صورت کے اندر ہیں، ہم اس بات کے اللہ کے شکر گزار ہیں، ہم اس کے فضل و کرم کے شکر گزار ہیں۔ ہمارے اس مہینے کے اندر اللہ نے کچھ ایسی رحمتیں بخشی ہیں کہ اس مہینے کو 3 حصوں کے اندر بانٹا گیا ہے اور تینوں حصوں کی اپنی افضلیت اور خوبیاں ہیں۔ ہر عشرے کا اپنا ایک انداز دیا ہے اللہ تعالیٰ نے، اور رمضان کی اس بابرکت مہینے کو کہا ہے کہ تو اپنی رحمتیں، اب میری رحمتیں بٹور لے اے بندے۔ تو آخری عشرے کے اندر ہمیں ایک ایسی نعمت دی ہے کہ ہم اس کے لیے معتکف بن کر اس کے دربار کے اندر ہم اپنے 10 دن گزاریں اور یہ سوچیں کہ ہم آج یہاں رہ کر اور جو عبادت کر سکتے ہیں اتنی عبادت کر سکیں۔ ہمارے لیے یہ بہت بڑی بات ہے، بہت اونچی بات ہے کہ ہمارے اس ملک کے اندر، اس گنگا جمنی تہذیب کے اندر سارے لوگ ایک ساتھ بھائی چارگی اور محبت کے ساتھ اپنے ہر تہوار کو مناتے ہیں۔ اور رمضان المبارک کا یہ مہینہ، اس کی خوبی یہ ہے کہ اس میں ہندو بھائی بھی بھوکے اور پیاسے رہ کر اپنے اس روزے کے ارکان کو کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس کو منائیں۔ آدم علیہ السلام سے لے کے اور قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے جتنے نبی آئے ہیں ان سب کے اوپر روزہ فرض کیا ہے۔ ایک یہ واحد عبادت ہے جو اول سے آخر تک ایک ہی رہی، اور کہا کہ یہ میرے حق کے اندر روزہ بھوکے اور پیاسے رہ کر میری رضا کے لیے پورا کرنا ہے۔ جو پچھلے نبی تھے ان پر بھی روزہ فرض تھا، اور جو آج نبی آخر الزماں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے ان کی امت پر بھی یہ روزہ فرض کیا گیا۔ ہمارے لیے کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ دیا ہے۔ ہم دعا کریں اس مہینے کے اندر کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس مہینے کے اندر ہمارے دعاؤں سے اس ملک میں امن و امان رکھے، آپسی اتفاق اور بھائی چارگی رکھے، اور ہم سب لوگ ایک رہیں، ملک میں انتی اور وکاس ہو، اور ہم پر جو برے لوگ نظریں ڈالے ہوئے ہیں ان سے ہماری ہمیشہ حفاظت رہے، اور ہم پڑوسی ملک سے اور فتنوں شر سے بچے رہیں۔ یہ ہمارے لیے ضروری ہے۔ اس مہینے کے اندر قرآن مجید فرقان حمید آسمان سے اتارا گیا، اور ایک ایسی افضلین کتاب، ایسی متبرک کتاب، ایک ایسی ہدایت والی کتاب جس پر کوئی شک نہیں ہے، آسمان سے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے اتاری اور کہا کہ یہ مکمل کتاب ہے، اس میں تمہارے لیے ہدایت والی کتاب ہے، تم اس کو دیکھو اور اسی پر چلو، زندگی اسی کے اندر ڈھونڈو۔ ہمیں اس کتاب کو زندگی میں پڑھ کے سمجھنا اور سمجھ کے عمل کی توفیق اللہ تعالیٰ ہمیں دے، یہ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں۔ اس ماہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک نعمت اور دی کہ ہم زکوٰۃ کے ذریعے اپنے مستحق بھائیوں کو 2.5% اپنے مال کا میل نکالیں اور اپنے بھائیوں کی مدد کریں، تاکہ وہ بھی خوشی کے ساتھ رمضان اور عید منا سکیں۔ اور ہمارے لیے یہ سب کے لیے خوش قسمتی کی بات ہے کہ ہماری روزی کو پاک کرنے کے لیے ہم اپنی حلال طیب پاک روزی میں سے، اپنے بزنس میں سے، ہم اپنے مستحقوں کے لیے، اپنے مستحق بھائیوں کے لیے زکوٰۃ اور زکوٰۃ کے ساتھ فطرے کی بھی ادائیگی کریں۔ یہ ایک بہت بڑی بات ہے۔ ہم اس بات سے بھی خوش ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس مہینے کے اندر بڑی بڑی نعمتوں سے مالا مال فرمایا، اور ہمیں اس طرح زندگی جینے کا سلیقہ سکھایا کہ ہم اس مہینے میں جو کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ بقیہ 11 مہینے بھی ہمیں اسی طرح عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ افطار اور سحری کا کیا معمول تھا؟ رمضان کے اندر افطار اور سحری کا ایک معمول ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے ایک ڈسپلن سکھایا ہے، ہمارے ایک وقت طے کیے ہیں، ہماری ہر عبادت کا ایک وقت طے کیا گیا ہے، اور وقت طے کرنے کا مطلب ہے کہ انسان ڈسپلن میں رہے۔ وقت کے لیے ہم وقت پر روزہ افطار کریں، وقت پر سحری شروع کریں اور وقت پر سحری ختم کریں۔
یہ کتنی بڑی بات ہے کہ کسی مذاہب کے اندر ایسا وقت کی ڈسپلن نہیں ہے کہ ہمارے نمازوں کا بھی وقت طے ہے، ہمارے افطار کا بھی وقت طے ہے۔ افطار کے اندر ہمیں کھجور سے روزہ افطار کرنا ایک سنت طریقہ ہے، کیونکہ آقا و مولا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کھجور سے روزہ افطار کیا کرتے تھے۔ یہ ایک سنت طریقہ ہے، ہم اپنے بھائیوں کو افطار کرائیں، اس کا بھی ثواب ہے اور اس میں بھی ہمارا حصہ ہے۔ سحری بھی ایک بہت سنت ہے اور سحری کرنے سے ہمیں بہت بڑا اجر اور ثواب حاصل ہوتا ہے، اس لیے ہمیں سحری کی بھی برکتوں کو سمجھنا چاہیے اور اٹھ کر ہم سحری کو بھی زندہ کریں، یہ ہماری کوشش ہونی چاہیے۔ عبادت کے بارے میں کس طرح سے لوگ کافی پابندی سے نماز پڑھتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، تسبیحات پڑھتے ہیں، رمضان کے دوران ایک کا 70 گنا ہو جاتا ہے اس طرح سے۔ اللہ تعالیٰ نے اس وقت کے اندر نیکیاں بڑھا دی ہیں اور ہر نیکی کا 70 گنا بدل اللہ تعالیٰ نے دیا ہے۔ جو اس ماہ کے اندر نفلیں پڑھے گا اسے سنت کا ثواب ہوگا اور جو سنتیں پڑھے گا اسے فرائض کا ثواب جتنا ثواب حاصل ہوگا۔ اس وقت میں اللہ نے ایسی قدرت اپنی بخشی ہے کہ جو مہینوں سے عذاب قبر میں پھنسے ہوئے تھے، جیسے ہی رمضان کا مہینہ آتا ہے اللہ تعالیٰ قبروں میں سے عذاب ہٹا لیتا ہے۔ وہ گردے کہتے ہیں چیخ کے، یا اللہ ہم مہینوں سے عذاب میں پھنسے تھے، ایسی کیا بات ہے کہ ہم پر سے عذاب ہٹا لیا گیا؟ تو فرشتے اعلان کریں گے کہ اب رمضان کا مہینہ شروع ہو گیا، اس لیے مردوں پر سے عذاب ہٹا لیا گیا۔ یہ اللہ کی رحیم اور کریمی ہے۔ عید کی تیاریاں کس طرح کی ہوتی ہیں؟ جے پور کی اگر بات کریں، گرما جمنی تہذیب ہے، جے پور ریاست سے 1804 سے آپ کی فیملی یہاں موجود ہے، دیکھ رہی ہے پرانی تمام۔ دیکھیے عید کا جو طریقہ ہے وہ پورے 30 دن روزہ اور عبادت کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں عید جیسا خوشیوں والا مبارک دن دیا، اور عید کی خوبی یہ ہے کہ اس پر ہم 2 رکعت نماز واجبات ادا کر کے اللہ کے شکر گزار ہوں کہ یا اللہ تو نے ہمیں 1 مہینے ہماری عبادت کو قبول فرمایا اپنی بارگاہ میں، اور ہم اس کی خوشیاں منائیں اور گلے مل کر مبارکباد دیں اور ہمارے دلوں سے بغض اور عداوت نکالیں، ہماری محبتیں بڑھائیں۔ عید سے پہلے خریداریوں کی شکل ہوتی ہے، لوگ بازاروں میں جاتے ہیں اور اپنے بھائیوں کے لیے بھی کپڑے خریدتے ہیں، خود کے لیے بھی کپڑے خریدتے ہیں، اور زیادہ سے زیادہ خریداری ہوتی ہے۔ شیر خورما بنتا ہے۔ یہاں راجستھان اور جے پور کے اندر ہندوستان میں سوئیوں کا ایک بہت بڑی روایت چلی آ رہی ہے کہ سوئیاں بنائی جاتی ہیں اور وہ میٹھی سوئیوں سے منہ میٹھا کیا جاتا ہے، اور پورے شہر کے بازاروں کو اسی طرح سجایا جاتا ہے اور خریداری کے لیے بڑی تابڑ توڑ بھیڑ پڑتی ہے۔ خریداری کی وجہ یہ ہے کہ ہر آدمی کے پاس اس وقت پیسہ ہوتا ہے، کیونکہ زکوٰۃ جیسی چیز جب ہم اپنے بھائیوں تک پہنچاتے ہیں تو ان کو بھی خریداری کا موقع ملتا ہے، وہ بھی نئے کپڑے سلواتے ہیں اور بڑی جذبے اور جوش کے ساتھ وہ عید کی تیاریاں شروع سے کرتے ہیں۔ اور یہ اتنی اچھی بات ہے کہ ہم اپنے بھائیوں کو نہ بھولیں، ہمارے حق میں سے اپنے بھائی کا بھی حق ہم چکائیں، یہ ہمارا فریضہ ہے اور اس فریضے کو ہم پورا کریں۔ جناب قاضی صاحب کے پریوار سے میں کافی برسوں سے جڑا ہوا ہوں، اور ان کا نواس بھی ایسی جگہ ہے جو ہندو بہل جگہ ہے، لیکن یہاں کافی ہندو ہونے کے باوجود بھی نہ ان کو کبھی مسلم ہونے کا انوبھو ہوا، نہ ہمیں کبھی ایسا انوبھو ہوا کہ ہمارے بیچ میں کوئی مسلم پریوار بھی موجود ہے۔ ان کے اور ان کے پریوار سے میرا کافی عرصوں سے جڑا ہوا ہوں۔ ان کے یہاں جب ماہ رمضان پاک ماہ رمضان چالو ہوتا ہے تو اس وقت میں بھی ان کے یہاں آیا جایا کرتا ہوں، اور ان سب چیزوں کو دیکھ کر کے مجھے بھی کافی اندر سے ایک بھاونا جاگتی ہے کہ میں بھی روزہ رکھوں۔ روزہ رکھ کر کے میں نے دیکھا تو میں نے پایا کہ یہ روزہ جس پہ صبح سے شام تک بھوکے پیاسے رہ کر کے بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت کی جاتی ہے، اس میں جس بھوک کا انوبھو ہوتا ہے، جو سوچ ہوتی ہے، اس میں یہ سوچ جاگتی ہے کہ جو لوگ بیچارے ہمیشہ جن کو کھانے کو نہیں ملتا ہوگا، صبح شام تک بھوکے پیاسے رہتے ہوں گے، ان کو کس طرح کی ان کے اندر کس طرح کی سوچ چلتی ہوگی یا ان کا شریک۔ لیکن ساتھ میں نے یہ بھی احساس کیا کہ اگر ویگیانکتا اور مانوتا دونوں کے ساتھ جوڑ کے دیکھا جائے اس روزے کے تہوار کو، رمضان ماہ کو، تو ویگیانکتا کی درشٹی سے بھی دیکھو تو کافی اچھا ہے کہ صبح شام تک بھوکے پیاسے رہنے کے باوجود وہ جو شریر کا ایک سسٹم ہوتا ہے جو اس طریقے سے پربل ہو جاتا ہے، اور ساتھ میں مانوتا کی درشٹی سے دیکھیں تو ساتھ میں یہ سوچ پربل ہوتی ہے کہ جو لوگ بھوکے پیاسے اس طریقے سے رہتے ہوں گے تو ان کے ساتھ کیا بیتتی ہوگی۔ افطار میں آپ لوگ حصہ لیتے ہیں تو ساتھ میں مل کر کے کس طرح کا لگتا ہے؟ افطار جب ہم لوگ ساتھ کرتے ہیں تو کسی بھی طرح سے یہ نہیں لگتا ہے کہ 2 الگ الگ سماج کے یا 2 الگ الگ جاتی کے لوگ بیٹھ کر کے آپس میں کر رہے ہیں، اس طرح کا مطلب اتنا
बहुत प्यार भरा माहौल होता है, इतना अच्छा भाईचारा होता है कि जनाब चीफ काजी साहब तो मैं और मेरे काफ़ी मित्र आते हैं साथ में, जो हम कई बार तो रोज़ा रखते हैं, शाम को इनके ही इफ्तार करते हैं, तो ये अपने हाथों से इनके परिवार के लोग वगैरह सभी मिलकर के मतलब इस तरह की आवभगत और ऐसी होती है कि लगता ही नहीं है कि किसी मुस्लिम के यहाँ या किसी दूसरी जाति के यहाँ पर हम अलग तरीके से बैठे हुए हैं, कुछ बिल्कुल अपनेपन का माहौल होता है, बहुत अच्छा होता है। मैं ईद की नमाज़ पर भी ईदगाह में साहब के साथ जाता हूं और वहां भी सभी लोगों की इतनी भीड़ जुटी होती है, लेकिन सभी के अंदर में जो अपनी धर्म से लेकर के या ऊपर वाले की शुक्रगुजारी के अंदर में जिस तरीके से जो भावना होती है, मतलब कड़ी धूप, कई बार बारिश के दौरान में गया हूं, लेकिन किसी पे भी किसी तरह की किसी प्रकार की कोई कठिनाई की या शिकत कभी भी महसूस नहीं की। सब लोग बिल्कुल ध्यान से, बिल्कुल अल्लाह ताला के शुक्रगुजारी के अंदर में बिल्कुल ध्यान लगा करके और काफ़ी उत्साह के साथ में भीड़ जुटा करके शामिल होते हैं। मेरा नाम हेमंत खंडेलवाल है और मैं साहब का एक तरह से पीआरओ हूँ और इनके कुछ एक काम देख लिया करता हूँ। मुंबई में तो हाई टाइड चल रहा है, पानी निकल गया है अंदर समुद्र का, और हाई टाइड चल रहा है पूरा 483। अब जो है ना ईद के दिन के लिए तैयार हो जाओ, कुछ चलना देते ही हमेशा जाते हैं सब ईदगाह में से, तो ईदगाह जाते ही मेरे पूरा टाइम शुरू से। मेरा मोहम्मद सजाद कुरैशी। हाँ ये ठेला लगाते हैं सब। हाँ रोज़े माशाल्लाह पूरे चलते हैं अपने, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो अल्लाह ताकत देता है जी। कि और इससे ज़्यादा गर्मी पड़ जाओ तो कोई टेंशन नहीं है, तो अल्लाह ताकत देगा ऊपर से, हमारे हाथ में तो कुछ भी नहीं है। ये तो सुबह मंडी जाते हैं 5 बजे, 10-11 बजे यहाँ आते हैं, वहाँ से लाल कोठी मंडी से ठेले हिलाते हैं धकेलते हुए। अल्लाह का शुक्र है, कोई टेंशन नहीं है। नहीं रोज़ा नहीं लगता, ये तो अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह हिम्मत देता है, ताकत भी वही देता है, कोई टेंशन नहीं है। कमाई भी होती, कमाई में तो कोई वही नहीं है, देता ऊपर वाला कमाई। हाँ वो सब हाँ माशाल्लाह नमाज़ पढ़ते हैं, मस्जिद करीब में ही है आपके, धो रही है मस्जिद, अपना ठेला छोड़ के नमाज को चले जाते हैं। गिराया आता खुद ले जाता सौदा, और नहीं ले जाएगा तो नमाज पढ़ के बाद में दे देंगे। ऐसी कोई बात नहीं है, अल्लाह का शुक्र है, सब ताकत और हिम्मत, इज्जत जिल्लत सब अल्लाह के हाथ में, हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है, सब अल्लाह। कौन से चैनल पाएगा सर ये? PTV राजस्थान जो आता ना वैसे। अच्छी जगह भी चोरों से मांगे ये लो